حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم نے فرمایا کہ ایک شخص کفن چور تھا، جب اس کی موت کا وقت پہنچا تو اپنے گھر والوں کو وصیت کی کہ جب میری موت واقع ہو جائے تو مجھے جلا دینا اور میری ہڈیوں کو پیس کر تیز ہوا میں بکھیر دینا تاکہ میرا حصہ کتاب نہ ہو۔ اس کے گھر والوں نے ایسا ہی کیا، لیکن اللہ نے اس کی راکھ کو جمع کیا اور پوچھا کہ تو نے ایسا کیوں کیا؟ اس شخص نے جواب دیا، یہ باری تعالیٰ تیرے خوف کی وجہ سے، اس خشیت کی وجہ سے اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی۔